बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू ख़वातीन आज़ाद एंड अ वेरी पॉजिटिव मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू ख़वातीन आज़ाद। हम आपको वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से जो आप बराह रास्त देख रहे हैं, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू। आपको मालूम है कि कल रहमतों वाली, बरकतों वाली, नेमतों वाली बहुत ही मुबारक रात थी और शब मेराज की ये वो बाबरकत रात के जिस पे पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क की खसूसी प्रोग्रामिंग का भी एहतमाम किया गया। इस बाबरकत रात, इस बाबरकत दिन की फजीलत, इसके फ़ज़ाइल के हवाले से आज वीकेंड एट होम के प्रोग्राम के सेकंड हाफ में हमने मुल्क के मारूफ मजहबी स्कॉलर्स को दावत दी है, जिनसे हम ये जानने की कोशिश करेंगे, गो के एक मोमिन होने की हैसियत से, अल्हम्दुलिल्लाह एक मुसलमान होने की हैसियत से हम सब इस बाबरकत रात की फ़जीलत के हवाले से जानते हैं, लेकिन हम अपने रब के साथ राब्ते को और कैसे मज़बूत बना सकते हैं, हम ज़िंदगी गुजारने का ढंग और सलीका और किस तरीके से बेहतर कर सकते हैं कि ताकि हमारा रब हमारे से राज़ी हो जाए। ये तमाम बातें हम अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों से जानेंगे। आपका और हमारा साथ प्रोग्राम के फ़र्स्ट हाफ़ में टेलीफोन कॉल्स के ज़रिए रहेगा। 042992000628 हमारा नंबर है। और प्रोग्राम के फ़र्स्ट हाफ़ में आपको मालूम है कि सैटरडे की प्रोग्रामिंग में सादिया अरशद साहिबा होती हैं, तो सादिया अरशद को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सादिया कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल। थैंक यू सो मच। बस थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होने वाली है ऑडियंस की। जी। और ख़वातीनो ज़ात चूँकि आज की ख़ास प्रोग्रामिंग है, तो हमने आज, और ये मेरी बड़ी प्यारी हैं, मुझे बहुत प्यारी लगती हैं ये, अल्लाह ताला ने शबाना अब्बास को बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है और ये सूफियाना कलाम और आरफाना कलाम सुनाने की सादत हासिल करती हैं, तो इनको भी खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप बताएं कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच। और नातिया कलाम आज हम जी, इंशाल्लाह बिल्कुल, सुनेंगे शब मेराज के हवाले से। बिल्कुल सही। अच्छा जी, शेफ़ नाज़िश हमारे साथ मौजूद हैं, इनको भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। आ जाऊँ आपके पास किचन में? बताएं जी क्या बनने वाला है, ये अच्छा, बताइए। आज मैं हलवा बना रही हूँ, ठीक है, क्योंकि मीठा ज़रूरी था। ठीक है, उसके साथ मैं पुलाव बना रही हूँ नमकीन में, ठीक है। चिकन पुलाव और साथ में सूजी का हलवा। सूजी का हलवा, वेरी गुड। सूजी ये का मौसम हलवा। की मुनासबत से जो है बड़ा कमाल हो जाएगा। बिल्कुल, बिल्कुल ठीक है, ऐसे जो ही। जो टिप्स आपने बतानी हुई मुझे साथ साथ क्यों देती रहिएगा, फिर लाइव प्रोग्राम में मैं आप दिखा भी दूंगी। ठीक है, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, 042992000628 हमारा नंबर है जिस पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। सादिया, सितारों का हाल और चाल क्या कुछ हो रहा है सितारों में, ये बताइएगा। कुछ चेंजेस तो जैसे कि अभी ये साल शुरू ही हुआ है, तो डेफिनेटली एक बिग चेंज है। जैसे कि मैं अभी बता ही रही थी किसी को कि सारे के सारे प्लैनेट्स आजकल कैप्रिकॉर्न में, सो कैप्रिकॉर्न्स के लिए बहुत अच्छा ओके टाइम गुड। है। किस पॉइंट ऑफ व्यू से? हर तरह से इसको हम कहते हैं नेम, स्टेटस, रिकग्निशंस, ये सब कुछ मिलता है। अपनी पर्सनल लाइफ में थोड़ा सा केयरफुल रहने की ज़रूरत है, क्योंकि मार्स का जो है ना वो एलिमेंट तंग करता है। ठीक है। जो ऑलरेडी मैरिड हैं, शादीशुदा हैं, वो थोड़ा सा ख्याल रखें। बाकी जो लोग नए रिश्तों में जाना चाहते हैं, शादी में जाना चाहते हैं, रिश्ते देख रहे होते हैं, बहुत बेहतरीन टाइम है, बहुत अच्छा। इसी तरह से लियो वालों के लिए भी बहुत इसी तरह से सेम यही सिनेरियो अप्रॉक्सीमेटली आएगा, लेकिन उनको भी थोड़ा सा अपनी सेहत का ख्याल यहाँ पे रखना है। बट ये स्टेटस वाइज चीज़ें बहुत अच्छी होती बिल्कुल सही जी। अलीज़ा हैं, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है अलीज़ा, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत। अच्छा जी, बताइएगा। सॉरी, कहाँ से बात करिए? भक्कर से? जी जी। ओके, मौसम कैसा है ये बताएं भाई। धुंध थी पहले, तो आज तो ना धूप लगी हुई है। धूप है? तो हमें इनके पास जाना चाहिए, क्योंकि हाँ, लाहौर हमारे में पास तो धुंध ही धुंध है। हमारे पास सिर्फ धुंध ही धुंध है। आप बदले में धूप दे दें, हम आपको धुंध दे देते हैं बदले में। अच्छा जी, किसके बारे में पूछना है? अपने बेटे के बारे में पूछना है। ओके जी, बताइए। डेट ऑफ बर्थ और ईयर? 15/2/2001। ओके जी, नाम क्या है? मोहम्मद ताहिर अल्ताफ। मोहम्मद अल्ताफ। ताहिर अल्ताफ। ओके जी, क्या पूछना? मोहम्मद ताहिर अल्ताफ। ताहिर, हाँ समझ ठीक आ है। गई। अच्छा जी, बताइए क्या पूछना है? उनकी शादी के बारे में पूछना है कि कब से प्रोसेस शुरू करें, कि रिश्ता देखें ना देखें, क्या करें। ना देखने वाली क्या वजह है, मुझे समझ नहीं आ रही। वो ना होता भाई है को ना, कोई कभी पसंद सफर है? लंबा पड़ जाता है, इसलिए। नहीं, भाई को कोई पसंद है? नहीं, कोई पसंद नहीं। अच्छा, पहले कंफर्म कर लेना, ठीक है? होगी भाई, कोई पसंद होगी। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया।
क्योंकि इस बच्चे की शादी जो है ना वो अपनी चॉइस अपनी मर्जी के मुताबिक आती है। अब वो चाहे वो पहले घर वालों को मना के पसंद कर ले या पसंद करके घर वालों को मना ले, तो दोनों ही सर्कमस्टांसेस में इसकी पसंद की शादी आती है, जहाँ पे क्योंकि इसका जो माइंड है ना बड़ी मुश्किल से किसी जगह पे सुन कहते हैं टिकता है या रहता है ठहरता है। तो मैं ऐसे बच्चों के लिए ना पेरेंट्स को ख़ास तौर पे गुजारिश करती हूँ कि प्लीज़ अपने बच्चों की पसंद को मद्देनज़र रखा करें। वो 19-20 का फ़र्क हो तो चलता है, ये बच्चों के लिए भी 18-20 का फ़र्क हो तो नहीं चलता। फैमिली वैल्यूज़ को देखते हुए बच्चों की शादियां अगर वो चाहते हैं, कहीं पसंद करते हैं, तो उसको प्लीज़ कंसिडर किया करें। बिल्कुल सही, ये ज़रूरी है बहुत। और पसंदीदगी में कोई कबाहत नहीं है बिल्कुल आपको, नहीं अगर है। घर वालों को भी मिजाज अगलों का समझ आ रहा है तो फिर इससे ज़्यादा अच्छी बात, क्योंकि ज़िंदगी देखें लड़का लड़की ने भी गुजारनी और दो खानदानों का मिलाप है, बिल्कुल, तो it is families very- का बहुत important बिल्कुल role सही। होता है। शबाना, आपका क्या स्टार है ये बताइए, कौन से मंथ में पैदा हुई हैं आप? 21 दिसंबर। दिसंबर, ओह, 21 दिसंबर। ये अच्छा टाइम, कैप्रिकॉर्न में हाँ follow जी करें? हाँ जी, अच्छा टाइम चल रहा है आपके लिए तो। बट आपको कुछ चीज़ों में, जिस तरह मैंने भी मैंने तो स्टार्ट में ये बात कर दी, तो इमोशनली वो चाहे अब घर हो, फैमिली लाइफ हो, उधर थोड़ी सी ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ सकती है, ये बल्कि चल रही होगी, उसको आपको मैनेज करना है, वो हम बाद में बात करते हैं। हाँ, ये सारी बातें नहीं ऑन एयर बतानी। अच्छा जी, सुमेरा हासिलपुर से, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम इसका सलाम। कुछ पता भी नहीं, क्या हाल है सुमेरा? ठीक है, हाँ जी बिल्कुल। अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। अगर आपने मेरा हाल पूछा है तो थैंक यू सो मच। बताएं किसके बारे में पूछना है? मैंने अपने बारे में पूछना है। पूछें, बिल्कुल पूछें। डेट ऑफ बर्थ और ईयर? जी 25 अगस्त 25 अगस्त 1996। 96 जी, ठीक है। क्या पूछना है? मैंने अपनी मैं कि मेरी शादी होगी है होगी। आवाज़ कट रही है तो बेटा आहिस्ता आहिस्ता बोलो। आपने अपनी शादी के बारे में पूछना है? जी मैम, कब मैं ना काम लेकिन कोई रिश्ता था ना। अच्छा, आपकी आवाज़ कट के आ रही है, आप ये पूछ रही हैं कि आपकी शादी कब होनी है? हाँ जी जी मैम, कब होनी? ओके, ठीक है, थैंक यू सो मच जी। वैसे तो इनके लिए जो भी नवंबर के बाद से बहुत अच्छा वक्त है, कोई रिश्ते वगैरह इस तरह का सिलसिला चल रहा होगा। तो कब तक होनी है कि बेटा जवाब सिर्फ एक ही है कि होनी 2027 के एंड में है। अभी ये है कि अगर आप कोई रिश्ते कोई भी चल रहा है तो उससे प्लीज़ अपनी कंपैटिबिलिटी चेक कराओ। बीइंग अ मंगलिक प्रॉब्लम आती है, मार्स बैठा हुआ है, ये आपको थोड़ा सा ट्रबल देता है। लेकिन ये है कि जहाँ पे भी सिलसिला बने, अच्छा मैच हो तो फिर बहुत अच्छा भी चलता है। तो बाकी मैंने आपको टाइम पीरियड बता दिया, लेकिन आजकल में आपके प्रपोजल्स होंगे। वेरी गुड, बिल्कुल सही। आप देखिए जो इंशाल्लाह ताला जिसमें रब की रजा होगी वो खुद ही चीज़ें, मैंने देखा ऑटोमेटिकली फिर होना शुरू हो जाती है। बेशक। बिल्कुल ऐसे। साथिया, मुझे ये भी ज़रूर बताइएगा कि जो स्टोन है, बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं और फिर आप तक मैसेज कन्वे ऑन एयर भी करवाना, और आप कॉल कर सकते हैं 042992000628 हमारा नंबर है। जो स्टोन है, स्टोन तो हो गया, लेकिन वो गोल्ड का ही, गोल्ड के उसमें होना चाहिए? नहीं, हर स्टोन के साथ कुछ एलिमेंट्स होते हैं, जिसमें आप सिल्वर में पहन रहे हैं, आप कॉपर में पहन रहे हैं, या आप गोल्ड में पहन रहे हैं। बहुत कम जेम स्टोन्स हैं जिनको मैं कहती हूँ कि आप गोल्ड में पहने। ठीक है, क्योंकि हर कोई येलो जरूरी सफायर है जिसको ऑनेस्टली मैं कहती हूँ कि आप गोल्ड में पहन लें। बाकी कोशिश करें कि सब कुछ सिल्वर में पहने। ठीक है। एक रेड कॉरल है, उसको कहा जाता है कॉपर में पहनो, लेकिन कॉपर पहनो तो बहुत जल्दी वो जो मेटल है वो काला हो जाता है। तो बेहतर होता है कि मिक्सचर सिल्वर और कॉपर का करा लो। अगर कॉपर है तो उसके ऊपर सिल्वर को आजकल तो वो हो जाता है। तो इस तरह से एलिमेंट्स का साथ, और फिर ये जरूरी ये भी नहीं होता, फर्ज कीजिए आपका जायचा या इनका जायचा, तो फिर मैं देखूंगी कि सन कितनी अच्छी पोजीशन है। सन रिप्रेजेंट गोल्ड, बिल्कुल ठीक। सैटर्न का जो एलिमेंट आता है वो सिल्वर के साथ आता है। तो ज्यादातर लोगों के बर्थ चार्ट्स में सैटर्न खराब होता है। ओके, तो जरूरी नहीं है कि आप गोल्ड के ऊपर ही करें, बंदा परेशान हो जाता है ना। जरूरी नहीं है, एवरीबॉडी आप डजंट सिल्वर वांट के टू साथ इन्वेस्ट। पहने सबसे अच्छा। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल से। अच्छा जी, आयशा हैं तालागंज से जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आयशा? ठीक है जी, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र। मुझे लग रहा है या तो कंबल के नीचे बैठ के आप बात कर रही हैं या सर्दी बहुत ज्यादा लग रही है, हीटर नहीं है पास, कुछ तो गड़बड़ है। बताएं। ये बात देखा, मैं पकड़ दी। कंबल के नीचे से बात कर रही हो ना, है ना? सही। अच्छा जी, बता, बोला भी नहीं उससे जा रही थी, सर्दी इसको लग रही है। मुझे बताएं जी, क्या किसके बारे में पूछ है? भाई के बारे में पूछ लो। अल्लाह, इतनी सर्दी में क्या करना है भाई के बारे में पूछ के? छोड़ो, रहने दो। भाई की शादी के बारे में पूछो। शी इज वरीड।
डेट ऑफ बर्थ और ईयर क्या है भाई का बताओ? 15 सितंबर हाँ 2002। 2002। क्या चीज? 15 सितंबर 2002। और भाई का नाम क्या है? मोहम्मद अहमद। अच्छा मोहम्मद अहमद। बिल्कुल से मेरी पूछना बात क्या सुनो। है भाई के बारे में? हाँ आयशा, आपको ना सर्दी बहुत ज़्यादा लग रही है, आपको देख के मुझे लग रहा है कि मुझे सर्दी लगना शुरू होगी। प्लीज़ सूप पी लो या कोई गर्म पानी पियो या चाय पी लो और 3-4 और कंबल ले लो, है ना? देखा? चलो बस अब और इससे ज़्यादा हम गुफ्तगू मुझे नहीं कर लगता है वो सकते। घर से वो रूम से बाहर निकल के बात नहीं नहीं तभी भाई, सर्दी लग रही ये है। उस पोजीशन में है जो मैं समझ सकती हूँ कि आप हिलना भी नहीं चाह चाह रहे रहे हो, होते हैं, ये सही वो है, बात। हिलना नहीं है बिल्कुल भी, डोंट वरी। लाइव जवाब सुनो जी। अच्छा, मुझे थोड़ा सा ये बात क्लियर नहीं हुई है, मैं चूंकि पूछ रही थी कि भाई के बारे में क्वेश्चन शादी के बारे में, शादी के शादी। बारे में। अच्छा, शादी शादी तो इनकी कोई जो पिछले साल का ही जो मिड था उसके बाद से इसको हम कहते हैं कि इट्स अ वेरी गुड टाइम, ठीक है। और अगर अप्रैल तक 2026 के अप्रैल तक अगर कोई सिलसिला कोई सबब नहीं बनता है तो फिर 2027 आएगा, ठीक है। 26 भी नहीं 27 होगा और 27 का एंड 28 का शुरू, और जितनी लेट शादी होगी बाय द वे उनके लिए उतना ही अच्छा है। अच्छा होगा, चलो फिर ठीक है, कोई मसला नहीं। अच्छा जी, फरजाना है लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मैं बात करना चाहती हूँ, अपने बेटे के बारे में पूछना चाहती जी, हूँ। उसकी बताइए। तबीयत तो ठीक नहीं रहती। दूसरा, मैं उसके आगे फर्दर उसके कैरियर के बारे में जानना चाहती हूँ। उसको हम बाहर भेजना चाहते हैं, तो Date of birth। क्या उसका उसके लिए ठीक रहेगा? काइंडली जरा ये बताइए। ओके, डेट ऑफ बर्थ पहले बेटे की बताइएगा और ईयर बताइए। जी 8 मई जी, 96 जी। और नाम क्या है बेटे का? बेटे का नाम मोहम्मद उमर बिन यूसुफ। मुझे ईयर नहीं समझ आया। 96। ओके, जी और आप पूछना चाह रही हैं उनके करियर के बारे में कि बाहर भेजना है, राइट? जी जी जी, बाहर भेजा। सेहत भी उसकी ठीक नहीं रहती, काइंडली जरा बताइए। तबीयत भी ठीक नहीं रहती है, आपने कुछ पूछना? इनको कभी कोई सांस से रिलेटेड या नर्व से रिलेटेड तो प्रॉब्लम जी, है? जी सांस का इनको पिछले दिनों सीवियर किस्म का नमूनिया हुआ था। ये एडमिट रहे, आईटीसी में भी रहे। ये ठीक है, काफी तबीयत खराब रही, तो अभी भी इनके वो बैक पेन बहुत होती है, उसके लिए भी टेस्ट चल रहे हैं। ओके, आप आपके बड़े बेटे हैं? सॉरी, आपके बड़े बेटे हैं? नहीं जी, ये मेरा छोटा बेटा। छोटा दो बेटा। बेटियां हैं बड़ी हैं। आप तो माँ है, माँ की तो दुआ तकदीर बदल देती है औलाद की। आप दुआ कीजिए। हाँ जी, मैं बहुत दुआ करती बस हूँ। दुआ कीजिए, इंशाल्लाह अल्लाह ताला अपना करम करेगा अपने महबूब के सदके। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा देखिए, जो बेटे की सेहत के हवाले से आपने कहा ना, इसको मैं अगर आपको थोड़ा सा समझाऊं, इसको ना ट्रीटमेंट वक्तन फ़वक्तन ज़रूरत रहेगी, मगर खुदा न खास्ता ऐसी कोई बात नहीं है कि जिसमें हम कहें कि कोई बहुत परेशानी है कुछ, तो इसको अंडर ट्रीटमेंट या अंडर ऑब्जर्वेशन ऑफ द डॉक्टर रहना है, ठीक है। वो ठीक हो जाएगा कुछ अरसे के बाद, अभी नहीं, ये अपने जब 30s में जाएगा ना, आफ्टर 30s तो कुछ सेहत में बेहतरी आएगी। लेकिन यस, इनको थोड़ा सा प्रॉब्लम इस तरह से रहता है। प्लस थोड़ा सा इस चीज़ को भी देखिएगा, मुझे जो लगता है कि जिस तरह मैंने एक तो सांस से रिलेटेड कहा था, दूसरा मुझे इनके नर्व से रिलेटेड, समटाइम्स जो नफ्सियाती अमल होता है ना, वो भी आपकी इस चीज़ को ट्रिगर करता है, ठीक है। जो सोच होती है, जब आप सोचते हैं बहुत ज़्यादा तो आपको ऐसा लगता है कि जिस तरह, तो उसको थोड़ा सा उसकी टेंशन को ज़रा कम करें। आप टेंशन कम लें ताकि बच्चा भी कम टेंशन ले। बाहर ये चला जाएगा, बाहर जाने में मुझे कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आती है। सिर्फ बाहर जाके जो इसका काम होगा, जो चीज़ें होंगी, मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर उसको थोड़ा सा टाइम भी लगे, तो ये बच्चा टेंशन लेता है बहुत ज़्यादा, तो इसकी उस टेंशन का जो लेवल है ना वो कम कीजिए। बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाहर भी चला जाएगा, कोई मसला नहीं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जी। वासिया हैं रावलपिंडी से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, वासिया बताइएगा किसके बारे में पूछना है? मैंने अपने बारे में पूछना है। बिल्कुल पूछें, बताएं जी। डेट ऑफ बर्थ और ईयर? 7 तारीख 7 तारीख। जी, तीसरा महीना। अल्लाह, इतने मुश्किल तरीके से 7 क्यों बता मार्च। रही हो? सीधा सीधा बोलो। मार्च में मैं बेहतर तो आगे मेरी मैथ्स भी नहीं अच्छी है। 2007। 2007। अच्छा जी, Okay. क्या सवाल क्या है? शादी के हवाले से पूछना है। Wait, ये is it बात। too early? इतनी You जल्दी? are very young बेटा। ये कितने बना? मेरा मैथ्स तो नहीं सही। यार ये तो हार्डली 18 19। हाँ So, आप पढ़ाई कर रही हो? जी, हाँ, ये मुझे बताओ कि आपको कोई पसंद है?
नहीं पसंद नहीं। बस ये जो वक्फा लिया है ना, हाँ, ये बोलने बहुत में, कुछ कह गया। चले मैं ये आपको कह गया बताती भाई, हूँ। हाँ। इसमें तो मैंने पीएचडी की हुई है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। प्रोग्राम के बाद मैं आपसे राब्ता खुद करूंगी। हाँ जी, ये इसी का तो अच्छा देखो बेटा, अभी तो खैर कोई इस तरह का मुझे मामला नज़र नहीं आता है, और अगर आएगा भी तो 4 इयर्स के बाद है, ठीक है, आफ्टर 4 इयर्स, 4 इयर्स। सो उसमें थोड़ा सा आप वेट करो, और जो अभी भी जो कुछ भी आपकी ज़िंदगी में इस वक्त में चल रहा है, आप इसको देखेंगी कि ये बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, क्योंकि वैसे तो नवंबर के बाद से वो मामलात काफ़ी हद तक, इसको हम कहते हैं, कम हो जाते हैं, या जो भी आपका सिलसिला चल रहा था, आप दिस ईयर नवंबर तक देखोगे लाइफ का पैटर्न ही चेंज हो जाएगा आपका। इंशाल्लाह और बड़ा अच्छा वाला है। बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच सादिया, आपका बहुत बहुत My शुक्रिया। pleasure जी। ख़वातीन-ओ-ज़ात बातचीत का सिलसिला जारी है, और जैसे प्रोग्राम के आगाज़ में मैंने कहा कि हमारे साथ शबाना मौजूद है, और शबाना से हम नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनने की सादत हासिल करेंगे। बिस्मिल्लाह। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला करीमना सल्ले अला मुहम्मद। मेराज की रतियाँ धूम ये थी, एक राज दुलारा आवत है, लोलाक का सेहरा सर सोहत, वो अहमद प्यारा आवत है। हूरों ने कहा जब बिस्मिल्लाह, गिलमान पुकारा इल्लल्लाह, गिलमान पुकारा इल्लल्लाह, खुद रब ने कहा माशाअल्लाह, महबूब हमारा वत है, लोलाक का सेहरा सर सोहत, वो अहमद प्यारा आवत है। जिब्रील अमी ये कहते चले, ऐ ऋषियों तुमरे भाग जगे, ऐ ऋषियों तुमरे बाग जगे, ताज़ीम को सब हो जाओ खड़े, सरदार हमारा वत है। मेराज की रतियाँ धूम ये थी, एक राज दुलारा वत है। यासीन की चमक है दातन में, त्वाहा का करिश्मा आँखन में, त्वाहा का करिश्मा आँखन में, वल
फजर का जलवा गालन में, वल फजर का जलवा गालन में, वो अर्श का तारावत है, लोलाक का सेहरा सरे सोहत, वो अहमद प्यारावत है। धरती से उठा आवाज़ चढ़ा, मुमताज़ ये गुल था चारों तरफ, मुमताज़ ये गुल था चारों तरफ, लो हक से मिलने सल्ले अला, सरदार हमारा आवत है। मेराज की रतियाँ धूम ये थी, एक राज दुलारा आवत है। ख़वातीन और हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ शेफ़ नाजिश मौजूद हैं और साथ किचन में जब खाना ताज़ा ताज़ा पक रहा हो तो एक तो अरोमा उसका, उसकी खुशबू और वो जो मोहब्बत और अपनाइयत के साथ नाजिश बना रही है ना खाना, आपको तो नहीं खुशबू आ रही होगी, लेकिन आप अगर मुझ पे एतमाद करते हैं तो ट्रस्ट मी एक बड़ी बरकत सी सेट पे नज़र आ रही है, महसूस हो रही है। शबाना इज़ ऑल्सो गोइंग टू अग्री, ऐसा ही है ना शबाना? बिल्कुल ऐसा ही है। और वो जो सूजी का हलवा बना तो शब मिराज और शब बारात हो तो ये इन दिनों बहुत ये तो ज़रूरी है, मीठा तो बहुत ज़रूरी है। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है, नहीं मीठे में हम शहद डालेंगे, हम शुगर नहीं डालेंगे। डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा मौजूद है, इसी बात पे हो रही है। इनको देख के फिर मैं डर जाती हूँ ना। हाँ जी, हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। फूड पुलिस यहीं बैठी हुई है। जी जी। अच्छा, मैं कितने जब मुझसे लड़कियां या बच्चियां या ख़वातीन पूछती है, मैं उनको कहती हूँ कि आप शुगर छोड़ दें। आप जब छोड़ेंगी शुगर का ये मतलब नहीं एकदम से ही कट ऑफ करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता इसको डॉक्टर साहब अगर कट ऑफ करें। आप चलता फिरता नमूना हो जो कि ये बात कर सकते हो। ये क्योंकि मुझे याद है कि एक ज़माना था जब आप कहने लगे कि अच्छा मुझे ये बताएं कि मैं अपनी कॉफ़ी में भी पीनी बंद कर दूं, मैं एक चम्मच से क्या होता है, तो मैंने कहा सुंदर हाँ वो भी बंद कर दें। एंड देन आप तो मेरे से भी आगे टप गए। ऐसा ही बिल्कुल। यू स्टार्टेड डूइंग एवरीथिंग एंड द चेंज, स्किन में जो चेंज आया, रिमेंबर एवरीबडी यूज्ड टू आस्क यू कि क्या कराया, एंड यू वर लाइक मैंने चीनी छोड़ दी है, ऐसा ही है, मैंने कार्बोहाइड्रेट ज्यादा खानी छोड़ दी है। किसी को यकीन नहीं आता था, किसी को यकीन ही नहीं आता था, इतना अच्छा चेंज था। ऐसा ही है। तो कहने का मतलब ये ख़वातीन-ओ-ज़ात कि जब आप चीनी को कट बैक करते हैं तो उससे आपकी स्किन, आपकी सेहत एंड ट्रस्ट मी मिरेकल, आप देखें सिर्फ थोड़ा सा कंट्रोल आपने करना है अपनी डाइट के ऊपर। क्यों डॉक्टर साहिबा? जो है ना इम्यूनिटी, आजकल इस चीज़ के ऊपर बात हो रही है कि इम्यूनिटी के ऊपर आप जब चीनी खाते हैं ना तो आपकी जो डिजीज़ अगर खुदा ना खास्ता पल रही हो कि वायरसेस बैक्टीरिया तो हर वक्त बॉडी में होते हैं, वो तो आपकी बॉडी उसको कॉम्बैट करती है ना, उसी को कहते हैं कुव्वते मुदाफ़ियत। ठीक है, वो भी खराब होती है अगर आप चीनी ज्यादा खाएं, बीमारी ज्यादा जोर से ऊद करके आती है। मसलन आपका गला खराब है, आपको थ्रोट इन्फेक्शन हुई है और आप चीनी की कोई चीजें बना बना के पिए जा रहे हैं, तो आपकी वो चीज हील होने में बहुत टाइम लगेगा। नंबर एक। नंबर दो, बच्चों में हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर। ट्रू, अक्सर बात की जाती है जी बच्चा मेरा बड़ा तेज है, इधर भागे जा रहा है, उधर भागे जा रहा है, कुछ समझ नहीं आ रही, काबू कैसे करें? चीनी की ज़्यादती। वो ख़वातीन जो फीडर के अंदर चीनी डाल के देती हैं या कोई भी और चॉकलेट, जो स्वीटन चॉकलेट या इवन चॉकलेट डाल के फीडर्स में देती हैं, प्लीज़ इस चीज़ को ना करें। बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप हलवा मत खाएं, हलवा ज़रूर थोड़ा बहुत खा सकते हैं, मीठा बिल्कुल भी ख़त्म मत करें। एक मियाना रवैया, मीठे में स्वीटनर आप स्टीविया डाल सकते हैं, आप हनी डाल सकते हैं, नेचुरल स्वीटनर है,
ہم چینی سفید چینی کی بات کر رہے ہیں. جذباتی ہیں نا ہم لوگ, تو یو نیڈ ٹو بی ویری ویری کیئرفل. صحت ہے خواتین و حضرات تو یقین جانے پھر زندگی, میں نے کتنے ایسے لوگوں کو دیکھا, اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا صاحب حیثیت بنایا, لیکن چونکہ اچھی صحت نہیں ہے تو وہ پیسہ بھی ان کی مدد نہیں کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ کا کروڑوں بار شکر ادا کریں اگر آپ صحت مند ہیں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں. اچھا جی ناظر, سوری چونکہ لائیو پروگرام ہے تھوڑا سا میں چاہوں گی اس میں ذرا شور کم کر دیں. ہم شور تو نہیں ہے لیکن obviously ڈاکٹر صاحبہ سردی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ایک تو ہم نے بات بھی کی تھی وہ جو وائرل فلو بھی پھیلا ہوا تھا, اس پہ گفتگو اور اس کی. کے اگلے دن مجھے ہو گیا تھا. میں سوچا میں پروگرام کر کے آئی ہوں, پتہ نہیں جب میں پروگرام کری میں نے کہا پتہ نہیں کون لوگ بیچارے شکار ہو رہے گھر جاتے کو. یہ سوچنا نہیں تھا نا ہاں, آپ نے. اور خود ہی لیٹ گئی میں 2 ہفتے. سوری مجھے پلیز ہنسی آ رہی ہے, میں روک نہیں ہاں سکتی. نہیں آنیسٹلی مجھے تو خود اپنے پہ بھی ہنسی آئی, میں نے کہا یا اللہ جی ایک ہی ہویا میں نے. But it was contagious. اچھا جی ایستما. ہاں آج ہم ایستما پہ بھی بات کریں گے. آپ میرے خیال میں آپ پروگرام کنڈکٹ کر لیں. ہاں میں تو خود ایستمیٹک ہوں, میں جیتا جاگتا نمونہ, لیکن آپ شروع کریں پھر میں ساتھ ساتھ بتاؤں. کیونکہ ابھی آپ نے جیسے بات کی کہ وائرل فلو بہت ریمپنٹ ہوا ہے, اس کے ساتھ فوگ, اسموک, کیا چیز ہے جو کہ نہیں ہو رہی, اوپر سے رات کی شادیاں, اوپر سے دن کو فوگ. آپ لوگ جو لوگ موٹر بائکس وغیرہ پہ جا رہے ہیں, جو لوگ ویسے بھی سفر کر رہے ہیں, دے نیڈ ٹو ویئر ماسک. سب سے پہلے تو ماسک والی بات ہو گئی, ٹھیک ہے. اس کے بعد ایستھما جس کو ہم اردو میں دمہ بولتے ہیں, وہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے, اور شکر ہے کہ اب ایسی دوائیاں ایجاد ہو گئی ہیں کہ جو کہ اس کو کنٹرول کر لیتی ہیں. ورنہ سندس آج سے کوئی 50 سال پہلے یہ بیماری کئی لوگوں کے لیے جان لیوا ثابت ہوتی تھی. اس کا جو اٹیک ہوتا تھا, میں آپ کو ڈرا نہیں رہی, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اب دوائیاں ہیں and I'm sure you are having them. بالکل ایسا ہی ہے. اس کی لانگ ٹرم میڈیکیشن بھی ہوتی ہے اور اس کی ایکیوٹ اٹیک میں بھی میڈیکیشن ہوتی ہے. اچھا لانگ ٹرم جو استما کے لوگ ہیں جو وہ بیٹر فیل کرتے ہیں وہ چھوڑ دیتے ہیں, وہ چھوڑنی نہیں ہوتی. یو ہیو ٹو کیپ ہیونگ دیٹ, تاکہ آپ کے جو ایئر ویز یعنی کہ ہوا کی جو نالیاں ہیں وہ بند نہ. ہوتا یہ ہے کہ آپ اس ٹیمپریچر سے باہر نکلے, کولڈ ایئر پڑی آپ کے ناک کے تھرو گئے, وہ کولڈ ایئر جاتے ہی آپ کے جو ایئر ویز ہیں ان کو ایسے کر کے تنگ کر دے گی, جس سے آپ کو بریدنگ ڈیفیکلٹی ہو جائے گی, جس سے خدا نہ خواستہ جن کو ہوتا ہے استما ان کی ٹائٹنس ہو جاتی ہے, چیسٹ میں اتنی ہو جاتی ہے کہ ایکیوٹ اٹیک میں وہ بات نہیں کر پاتے. بالکل ٹھیک. اور جتنا سانس لینے کی وہ کوشش کرتے ہیں اتنا ہی ایئر ویز اور سکڑتی جاتی ہے انفارچونیٹلی. تو اس لیے وہ ایسے لوگوں کو ایون پیٹس, اگر انہوں نے گھر میں پیٹس رکھے ہیں تو ان کے مختلف بال جو جھڑتے ہیں ان سے بھی الرجی ہو سکتی ہے. گھر میں جو کارپیٹس ہیں اگر وہ دھلتے نہیں ہیں یا آپ ان کو صاف نہیں رکھتے, اگر آپ کے گھر کی بیڈنگ, بیڈ شیٹ اور پلو کورز چینج نہیں ہوتے, یا پلوز ہر 6 مہینے بعد چینج نہیں ہوتے, آپ کے پردے صاف نہیں ہوتے جن کو آپ روز آگے کرتے ہو تو روز پیچھے کرتے ہو, آپ کے گھر میں جو آپ پوچھے لگاتے ہو وہ چیز جس کو ٹاکی بولتے ہیں اگر وہ صاف نہیں ہے, کسی ڈس انفیکٹنٹ سے نہیں ڈس انفیکٹ ہوئی, تو آپ یہ سمجھیں کہ دین یو آر سٹنگ آن اے برنٹ آف این الرجی اور ایستھما. بالکل صحیح. اور گاڑی کو بھی, گاڑی کے میتھس وغیرہ بھی, یہ بھی گاڑی کو بھی ہم نظر انداز کر دیتے, اس کے میتھس وغیرہ بھی. میں نے کچھ لوگوں کی دیکھی ہیں گاڑیاں جو اتنی نہیں صاف ستھری اندر سے ہوتی, باہر سے تو صفائی کا کر لیتے ہیں لیکن میتھس وغیرہ بھی وہ بھی اسی طرح ہی ہے, ایسا ہی ہے, سیٹیں ان کے اوپر بھی. تو اس لیے بہترین یہ ہوتا ہے کہ اف یو آر انگیجنگ ان پبلک ٹرانسپورٹ, اف یو آر انگیجنگ ان ایئر کرافٹ ٹریول یا ٹرین ٹریول یا بس ٹریول ایون, تو آپ ماسک کا ضرور کریں وہ, اور دوسرا اپنے ہاتھ جو ہے وہ سینیٹائزر ایک رکھیں اور ہاتھ اپنے صاف کرتے رہیں. اچھا جی, سب سے زیادہ اب ہم سمٹمز بات کریں گے کہ ایستھما کے سمٹمز ہوتے ہیں. سب سے پہلے کافنگ, وہ تو ایک نیچرل چیز ہے, کچھ بھی ہو, اسموک بھی ہو, کافنگ شروع ہو جاتی ہے. ساتھ میں ویزنگ شروع ہوتی ہے. ویزنگ کیا بولتے ہیں؟ ویزنگ ہوتی ہے جو آپ کے پھیپھڑوں میں سے آواز آتی ہے, سیٹی کی آتی ہے, ایگزیکٹلی وسلنگ ہوتی ہے, یا وہ ہاں کر کے آواز آتی ہے, کیونکہ وہ ایگزیکٹلی وہ سوتے میں بھی آ سکتی ہے. اور شارٹنس آف بریتھ, یعنی کہ آپ کو بریتھ لیسنس ہو جاتی ہے, آپ کو سانس لینے میں ڈیفیکلٹی ہوتی ہے.
اچھا اس کا جو اکیوٹ اٹیک ہوتا ہے وہ تو آپ کو ایمرجنسی میں جانا پڑتا ہے, اس کے لیے آپ کو انہیلرز دیتے ہیں, وہ بلکہ آپ زیادہ اچھے طریقے سے بتا میں سکتے ہو. تو دو بار جا چکی ہوں ایمرجنسی. اب تو ہاسپٹل والے انتظار میں ہوتے ہیں کہ آپ آئی نہیں. اللہ نہ کرے یار. on a lighter note, کیونکہ ایکچولی میرے ساتھ یہ ہو چکا مجھے پتا ہے نا اس بات کا. ہاں, رات کے 2 بجے استھما اٹیک ہوا اینڈ اٹ واز انبیریبل. اور میں ادھر پھر رہی ہوں ادھر پھر رہی ہوں, مجھے سمجھ نہیں ہے. پھر میں ابو کو کہا کہ ایکس وائی زی, اور پھر obviously آپ کو ہوتا ہے, آپ بیماری نے ٹائم تو دیکھنا نہیں ہے, آپ پھر ایمرجنسی میں جاتے ہیں. You as a person who's had asthma and who has fought with it, آپ کو آج کا پیغام دینا چاہیے سامعین کو اور ناظرین کو کہ وہ کیسے اس سے ڈیل کرے, کیونکہ جب یہ اٹیک ہوتا ہے تو میرے سے زیادہ آپ اچھا جانتے ہو کہ اس وقت کتنی ایک انسان کی وہ ہو جاتی ہے کہ وہ سانس آپ لینے کی کوشش کر رہے ہو اور آپ سانس ایسا ہی. اور میں اس لیے ہر کسی کو کہتی ہوں کہ سانس لینا اتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے کہ آپ سوچیں کہ جب مجھے استھما اٹیک ہوتا ہے تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی میرا لٹرلی گلا دبا رہا ہے, تو 3-4 لوگ مل کے گلا دبا رہے ہیں. اور جب وہ اٹیک ختم ہوتا ہے تو وہ جو ریلیف ہوتا ہے وہ بھی اتنا سکون نہیں دیتا, آپ ایک دم سے نم ہو جاتے ہیں, آپ اس کیفیت میں ہوتے ہیں کہ غنودگی آپ کو آ رہی ہوتی ہے, آپ اپنے ہوش میں نہیں ہوتے, کیونکہ آکسیجن سپلائی رکی ہوتی ہے کو. تو مجھے گھنٹوں لگتے ہیں. اب تو اللہ کا شکر ہے میں نے اس کو کنٹرول کرنا سیکھا ہے, لیکن جب شروع میں ہوتا تھا اٹ یوز ٹو بی کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آتی تھی, میں اپنے ہوش میں نہیں آتی تھی اور ایک بے ہوشی کا عالم ہوتا تھا. تو یو نیڈ ٹو اسٹے پازیٹیو, اور آپ کو اس کو خیال, اور یہ سیریس ہے بیماری, یہ نان سیریس نہیں, آپ اس کو لے سکتے. بالکل. جیسے کہ ابھی سندس نے کہا ہے کہ یہ بیماری اگر گھر میں کسی کو, بچے کو, یا وہ آپ کو کمپلین کر رہا ہے کہ امی مجھے سانس نہیں آ رہا, یا میرے ٹائٹ ہو رہا ہے, یا مجھے, یا گردن کے یہ مسلس پرومیننٹ ہو جاتے ہیں کیونکہ آبویسلی آپ زور سے کھینچ کے سانس لینے کی کوشش کر رہے ہو, تو اس, اور پلس ریٹ انکریز ہو رہا ہے, ہارٹ ریٹ انکریز ہو رہا ہے, بچہ پیل ہو رہا ہے اور سویٹنگ شروع ہو گئی ہے, تو آپ فوری, اور یہ ناخن نیلے ہونے شروع ہو گئے ہیں, لپس نیلے ہونے شروع ہو گئے ہیں, تو آپ فوراً سے پیشتر جائیں اور جا کے ڈاکٹر سے مطلب ایمرجنسی میں جائیں اس وقت, اور فوراً اس بچے کو ایمرجنسی. اور پھر کام ختم نہیں ہوا, پھر آپ نے, اس بچے نے انہیلرز لینے ہیں آن اے ریگولر بیسس, پھر اس نے وہ ساری چیزیں لینی ہیں جو کہ ضروری ہے, اور پھر آپ ایز امیونٹی, جس میں دیسی گھی شامل ہے, جس میں یہ دیسی مرغی یخنی وغیرہ استعمال شامل ہے, تاکہ بچے کی اندر کی امیونٹی بھی بہتر ہو سکے. شبانہ, مجھے ایسے آپ کو دیکھ کے لگتا ہے کہ آپ زیادہ یعنی گھر کے کھانے کو پریفر کرتی ہیں اور اپنا خیال زیادہ رکھتی ہیں. میں اپنا کھانا وغیرہ بالکل اچھے سے خیال رکھتی ہوں, کیونکہ جیسے یہ چیزیں بتا رہے ہیں تو میں نے اکثر لوگوں میں ایسے دیکھے, اور وہ ان کی ایسی حالت ہو جاتی ہے تو بندہ دیکھ کے حیران پریشان ہے تو اس کے ساتھ ہوا کیا, اور اس کو سانس لینے میں یہ والا اللہ سبھی کو بچائے. لیکن یہ ہے کہ اپنی ڈائٹ جو ہے نا, وہ اپنی ڈائٹ پہلے میں نہیں رکھتی تھی اپنی خیال, اب جب سے مطلب 1-2 دفعہ میرے ساتھ ہوا نا یہ والی, میری یکدم سے یہ چیزیں ڈاؤن ہونا شروع ہوگی, باڈی میں کوئی انرجی نہیں, تو پھر میں نے باقاعدہ ریگولر اپنی صحت پہ خیال رکھا اور کافی امپروومنٹ. اور کتنا فرق پڑتا ہے؟ بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. بالکل بالکل, اٹ از ویری امپورٹنٹ آپ کو اپنا خیال. ڈاکٹر صاحب بیفور وی وائنڈ اپ, اچھا سندس, ایک اور چیز ہوتی ہے جب کسی کو سانس نہیں آ رہا ہوتا یا مریض کی طبیعت, تو ایک انسٹنکٹ ہوتی ہے, لوگ کہتے ہیں پانی پیو پانی پیو پانی پیو, وہ اس وقت آپ نے کچھ کھانے کو کیسے آپ کر سکتے ہیں, پانی پینے کو نہیں دینا, حالت ہی نہیں ہوتی ہے وہ تو. یو کین آلسو ایسپریٹ, ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے, وچ مینس ایسپریٹ مینس کہ آپ کا کھانا لنگز میں چلا جائے گا یا آپ کا پانی لنگز میں چلا جائے گا, تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے, آگے نمونیا ہو سکتا ہے. اس لیے پلیز اس وقت پیشنٹ کو گرم رکھیں. اور ویسے بھی آج, اچھا جو میں نے نا ایک دکان سے ابھی پچھلے دنوں خریدا, ایک صرف اتنا ہائی نیک ہے, وہ میرے صرف گلے کو یا مفلر سے اس جگہ کو آپ گرم رکھیں, ویری گڈ, اوکے, تاکہ آپ لوگوں کی ٹھنڈی ہوا جب یہاں پہ پڑتی ہے تو اس کا وہ جائے ہی نہ. بالکل بالکل سے. بلکہ مجھے اس سے خیال آیا, میں ابھی آج بھی دیکھ رہی تھی جب میں آفس, گھر سے نکلی تھی آفس کے لیے, تو موٹر بائک پہ ظاہری بات ہے لوگوں نے ایک جگہ سے دوسری جگہ کے لیے جو کچھ ہے اس کے ذریعے آپ نے ٹرانسپورٹیشن کا استعمال کرنا ہے, تو چھوٹے بچے بھی ساتھ تھے. اللہ تعالیٰ ان سب تمام بچوں کو اپنی حفاظت میں رکھے, آمین ثم آمین. اس سردی میں بالخصوص آپ بچوں کو ہائی نیکس ضرور پہنائیں اور نیچے لیگنگز بھی پہنائیں, پورا تھرمل کا خیال رکھیں. اگر بچہ ضد کرتا ہے اس کی ضد کو نہیں ماننا, اور کان اور سر پہ ٹوپی جتنا میکسیمم, اور مفلر وغیرہ, بالخصوص جو بچے بائک پہ آپ کے ساتھ ٹریول کریں ان کو ڈبل ٹرپل چیزیں پہنائیں, تاکہ اللہ نہ کرے خطرناک خشک سردی ہے, اس میں اللہ نہ کرے کسی بچے کی صحت پہ کوئی منفی اثرات مرتب نہ ہو. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ. کچھ آپ نے کوئکلی اگر کہنا ہو. ہاں, میں نے یہ کہنا ہے کہ جن لوگوں کو استھما ہوتا ہے
وہ تھوڑا تھوڑا جب بھی کعوہ لیں یا کچھ لیں تو اس میں تھوڑی سی ملٹھی ڈال لیا کریں. اوکے. اگر ہائی بلڈ پریشر ہے پھر نہ لیں. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ. خواتین حضرات اسی کے ساتھ شبانہ سے ہم درخواست بھی کریں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سننے کی سعادت حاصل کریں گے اور یہ پروگرام میں تشریف لائیں, ان کا ہم ساتھ شکریہ ادا کریں گے. شبانہ بہت شکریہ, جیتی رہیے, خوش رہیے. بسم اللہ. صلی علی نبینا صلی علی محمد نوری محفل پہ چادر تنی نور کی, نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے, چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں, کون جلوہ نمایا آج کی رات ہے, نوری محفل پہ چادر تنی نور کی, نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے, عرش پر دھوم ہے, فرش پر دھوم ہے وہ بدبخت جو آج محروم ہے, پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے, پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے, ہم پہ لطف خدایا آج کی رات ہے, نوری محفل پہ چادر تنی نور کی, نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے, ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے, آسمان سے ملائک ہیں آئے ہوئے, ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے, آسمان سے ملائک ہیں آئے ہوئے, خود محمد ہیں تشریف لائے ہوئے, کس قدر جاں فضایا آج کی رات ہے, نوری محفل پہ چادر تنی نور کی, نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے, اس طرف نور ہے اس طرف نور ہے, سارا عالم مسرت سے معمور ہے, جس کو دیکھو وہی آج مسرور ہے, مہک اٹھی فضایا آج کی رات ہے, نوری محفل پہ چادر تنی نور کی, نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے.
ख़वातीन ज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमानों, हमारी टीम आपके साथ और सुंदस जमील के साथ ख़वातीन ज़ात प्रोग्राम के आगाज़ में जिस तरह हमने ज़िक्र किया और अल्हम्दुलिल्लाह कल रात बरकतों वाली, नेमतों वाली, रहमतों वाली रात थी, शब मेराज की ये बाबरकत रात कि इसकी फ़जीलत एक मोमिन होने की हैसियत से, इसके फ़ज़ाइल एक मुसलमान होने की हैसियत से अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ज़रूर जानते हैं, लेकिन इस पे मज़ीद रोशनी डालने के लिए कि बहैसियत एक मोमिन हम अपने रब के साथ राब्ते को और कैसे मज़बूत बना सकते हैं कि हमारा रब हमसे राज़ी हो जाए, ये तमाम बातें जानने के लिए हमारे साथ हमारे जो मोअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ़ मैं कराती चलूँ। गो कि बिल्कुल तारुफ़ की इसलिए ज़रूरत नहीं कि पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क के ख़ानदान का हिस्सा, की फ़ैमिली का हिस्सा ये तमाम तीनों मोअज़्ज़िज़ अपने हैं। डॉक्टर पीर सैयद ज़ियाउल हसनैन शाह साहब मारूफ़ मजहबी स्कॉलर हैं, एक मेंटोर, एक टीचर होने की हैसियत से, और हमेशा जब जब इस तरह की ख़ास नशरियात का इनेकाद किया जाता है तो हमारी गुजारिश और कोशिश होती है कि ये अपना कीमती वक्त निकालें। इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया बहुत आपका। शुक्रिया। सामने मौजूद है, इनको तो मैं भाई कहती हूँ, और आप जब ख़वातीन ज़ात किसी को भाई कहते हैं ना तो आपको ये बात ज़रूर, और ये मैं हमेशा बात बड़े मान के साथ कहती हूँ कि जिस शख्सियत के नाम के साथ आप भाई लगा दें तो इसका मतलब है कि आपको पता है कि वो शख्सियत आपकी बात का पास रखेगा, आपकी बात का मान रखेगा। तो डॉक्टर सरवर हुसैन नक्शबंदी भी जो है, सरवर भाई तो भाइयों की तरह हैं, और अल्लाह ताला ने इनको बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है। तालीम तो इन्होंने हासिल की अल्हम्दुलिल्लाह, और साथ ही साथ ये अपनी खूबसूरत आवाज़ के ज़रिए हम इनसे कलाम सुनने की सादत हासिल करते हैं, और जब ये कलाम पेश करते हैं तो उसमें वो अकीदत और एहतराम और जो इश्क है वो नज़र आता है। कलाम के हर एक एक लफ्ज़ में वो जो तासीर है उसको बयान करने का ये इजहार अपने अंदाज से करते हैं। इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका, शुक्रिया, थैंक यू सो मच। सामने मौजूद है, और ये इनसे भी इनकी वज़ादार शख्सियत, और रमज़ान पाकिस्तान की बिलखसूस जब जब मैंने सहरी नशरियात की या ट्रांसमिशंस की, हमेशा इनसे मुलाकात का जो है शर्फ हासिल हुआ। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद रफ़ीक ज़िया कादरी भाई, और अल्लाह ताला ने इनको भी खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है। ये साथ में शायरी लिखते भी हैं, और ये भी एक आमद होती है, अल्लाह ताला की तरफ से ख़ास तोहफ़ा होता है जो इनको और सरवर भाई को अता किया गया। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जी, मेहरबानी। थैंक यू, आपका बहुत शुक्रिया। और मीठा का इंतज़ाम भी किया जा रहा है, थोड़ी देर में मीठा भी ज़रूर पेश किया जाएगा। सर, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए, एक मोमिन होने की हैसियत से शब मेराज की जो बाबरकत रात है उसकी फ़जीलत के बारे में तो हम ज़रूर जानते हैं, लेकिन इस पर रोशनी डालते हुए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, और पाकिस्तान टेलीविज़न का बहुत शुक्रिया। जब हम मेराज का ज़िक्र करते हैं तो उसमें जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि मेराज की वजूहात क्या थीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज पे बुलाया क्यों? देखिए, इस्लाम का इब्तदाई दौर था, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दौर में अपनी ज़िंदगी की बहुत सारी मुश्किलात को देखा, और फिर ये जो इसके करीब का ज़माना है उसमें सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा का जो विसाल है वो भी मौजूद है। तो सैयदा के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ताल्लुक़ था, और ये तो किसी से ढकी छुपी बात नहीं कि इस्लाम की बुनियादों में जिस तरह से मेहनत सैयदा खदीजतुल कुबरा की थी, और ये सबसे इस्लाम की सबसे पहली शख्सियत भी हैं जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, तो वो उनका जाना भी हुजूर के लिए बहुत बड़ा सदमा था ज़िंदगी में। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तबीयत जो थी वो परेशानी में मुब्तला रहते थे, एक दुखी कैफियत थी। तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज करवाई गई। इससे हमारे लिए एक सबक हमें ये मिलता है कि हम जब ज़िंदगी की मुश्किलात को, ज़िंदगी की परेशानियों को में मुब्तला होते हैं, तो उस इब्तला के दौर में, मुश्किलात के दौर में जब हम रुजू इल्लाह करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस मुश्किल के बाद इंसान के दर्जात को भी बुलंद करते हैं। सही। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की मुश्किलात में एक खूबसूरत
پیغام رکھا ہوتا ہے، ہمارے لیے ایک بہت آسانیوں کے دروازے اللہ رب العزت اس مشکل کی وجہ سے کھول دیتی ہے۔ تو اس پر مفسرین نے یہ بھی لکھا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام پریشان تھے، اور پھر دیکھیے کہ وہ ساری تکلیفیں، دکھ جو تھے وہ رسول اللہ نے برداشت بھی کیے اور رجوع اللہ بھی رہا، ہر دکھ کو برداشت بھی کیا اور اپنے رب کی رضا بھی اس کو سمجھا۔ تو اس کے بعد اللہ رب العزت نے حضور کو عروج عطا کیا، معراج عطا کی، اور اپنی رحمتوں، کرم نوازیوں کے سلسلے اللہ رب العزت نے رسول اللہ کی ذات والا صفات پہ کھولے تھے۔ بالکل صحیح سرور بھائی۔ بہت خوبصورت بات ڈاکٹر صاحب ابھی فرما رہے تھے، اور معراج پاک کا جو معجزہ ہے، معجزے کا جو بنیادی لفظ ہے یا اس کی جو ڈیفینیشن ہے، اس کو اگر آپ سمجھیں تو ایسا کوئی بھی عمل جو انسانی حیثیات سے ماورا ہو، اس کی طاقت سے، اس کی قوت سے، اس کی سوچ سے ماورا کوئی بھی ایسا عمل، جیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو معجزات ہیں، ہاتھوں میں کلمہ پڑھنا، پتھروں کا، درخت کا چل کے آ جانا، دیگر رسول اللہ چشموں کا جاری ہو جانا، لیکن یہ ایسے معجزات تھے جو زمینی تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو رسالت ہے، جو قیامت تک قائم رہنی ہے، اور آپ کا جو مقام و مرتبہ ہے کہ انبیاء و رسول میں سب سے زیادہ مقام و مرتبہ آپ کو بلند عطا فرمایا گیا، اس میں آپ کو جو شان عطا فرمانی تھی، معجزاتی شان، وہ بھی تو کوئی ایسی ہوتی کہ جو ماورا ہوتی ان تمام تر حیثیات سے، ان تمام تر پہلے سے دیے گئے معجزات سے۔ تو پھر یہ جو معجزہ تھا، اس کو باقی انبیاء کو معجزات زمینی عطا فرمائے گئے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو معجزہ عطا فرمایا گیا وہ آسمانی۔ اچھا، اس میں پھر ایک اور بنیادی بات جو قرآن کریم کے ریفرنس سے، کہ کوئی بھی کام جس کی نسبت جس شخص کی طرف ہوتی ہے، اسی سے اس کا جو میٹر ہے اس کو طے کیا جاتا ہے، جس لیول کا کوئی شخص کسی چیز کا دعویٰ کرتا ہے۔ اچھا، اب اس کا معراج پاک کی جو نسبت ہے وہ اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہیں کہلوایا، بلکہ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے کر گئی، یعنی اس کی نسبت بھی اللہ نے اپنی طرف رکھی کہ اس کا اظہار کوئی اعتراض کرے گا تو مجھ پر کرے گا، مجھ پر اعتراض کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر ان اللہ علی کل شیء قدیر کی جو شان ہے، کہ جب کفار نے کہا کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، ایسا پاسبل ہی نہیں ہے، تو جب قدرت آپ کے حیثیات میں آنے والی چیز ہی نہیں ہے تو اس کا کوئی بھی عمل کی ہوا آپ کے عقل میں، آپ کے شعور میں، آپ کی فہم میں کس طرح سے آ سکتا ہے؟ تو جو سبحان سے اس کو شروع کیا گیا، اس پہ مفسرین نے بہت خوبصورت اور بڑی بنیادی باتیں اس حوالے سے کی ہیں۔ پھر ہم اگر اس کے واقعات کی طرف جانے کی بجائے اس کی مقصدیت کی طرف آئیں تو وہ بہت بنیادی باتیں اس میں ہماری سمجھ میں آتی ہیں، جو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اپنی نشانیاں دکھانے کے لیے، ایک ایسی رسالت جو قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے قائم رہنی ہے، جس رسالت کا وجود، ان کی رحمت، ان کا بھیجا ہوا دین، ان کی شریعت، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے وہ تمام تر جو ان کے ذریعے سے تعلیمات انسانوں تک پہنچانی تھی، اس کی حقیقت اور اس کی نشانیاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دکھانے کے لیے اپنے پاس بلایا، اپنے قرب کی منزل جو ہے وہ عطا فرمائی۔ پھر اس کے بعد اگلی بات کہ خاص طور پہ جو معراج شریف کا جو تحفہ ہے، اب دیکھیں کوئی بھی شخص جو ہے کسی کے پاس ملنے کے لیے جاتا ہے، اس سے ملاقات کے لیے جاتا ہے، تو وہ تحفے کا تبادلہ ہوتا ہے وہاں پہ، یہ بھی بہت زبردست بات ہے، اور اس میں بھی مفسرین کی بڑی خوبصورت باتیں ہیں۔ تو ہمیں جو اللہ کی طرف سے بندوں کو جو تحفہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو عطا ہوا ہے، جو اہل ایمان ہوں گے، وہ نماز کا سبحان اللہ، یعنی وہ تحفہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے زمین پر نہیں عطا فرمایا، بلکہ اس کا اعلان جو ہے وہ آسمانوں پر ہوا۔ اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب یہ کہا گیا کہ آپ کیا تحفہ جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں لے کر گئے، یا آپ نے کیا اپنا پیش کیا، اللہ کی بارگاہ میں جو ہے وہ اس مقام پر قرب کی ایسی منزل پر کیا پیش کیا جاتا ہے، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے اپنی بندگی کا تحفہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا، اپنے عجز و انکسار کا تحفہ اور اپنی عبودیت کا جو حسن تھا وہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا۔ اور یوں نماز کا اعلان دیکھیں، تمام کی تمام شریعت قرآن کریم جبریل کے ذریعے نازل ہوا، لیکن یہ جو نماز کا تحفہ ہے یہ اللہ نے براہ راست خود عطا فرمایا ہے، تو اس کی اہمیت جو ہے وہ کتنی ہوگی، اس پہ ہمیں ضرور سمجھنا چاہیے۔ جی، اہمیت پہ گفتگو کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ سرور بھائی نے
जिस तफसील के साथ बड़ी उम्दगी के साथ और बहुत सारी गुफ्तगू को, जैसे वो कहते हैं ना, वो कूजे में दरिया बंद कर देना, इसके बाद कोई तबसरा बनता नहीं है। मैं नात पेश कर देता हूँ। बिल्कुल। मैं कलाम की तरफ बढ़ने से पहले मैं ज़रूर सर आपसे भी ये बात करते हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा गया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा को जब हम देखते हैं और हदीस मुबारका को जब पढ़ते हैं, सुनते हैं, जानते हैं, तो एक आली शान मिसाल हमें मिलती है कि हम अपनी ज़िंदगी को राह रास्त पे कैसे ला सकते हैं और अपने रब के साथ राब्ते को कैसे मजबूत कर सकते हैं। देखिए, हम जब अगर इसी आपके सवाल को मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जब हम देखते हैं, उसका इशारा सरवर भाई ने भी किया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश हुए तो सबसे पहले जब पूछा गया आप मेरे लिए क्या लेके आए हैं, तो अर्ज़ की गई कि मैं अपनी उम्मत की नाकस नेकियां लेके आया हूँ, इसको कबूल कर लीजिए, और मैं अपनी उम्मत के गुनाह लेके आया हूँ और उन गुनाहों को बख्श दीजिए। देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इब्तिदा में अर्ज़ किया था, रसूलुल्लाह परेशान थे, दुखी थे, लेकिन जब अल्लाह की बारगाह में गए हैं तो अपने दुख का इजहार नहीं किया, वहाँ जाके अपनी ज़ात को ही फरामोश कर दिया। वहाँ जाके सबसे पहले जिसका मुकद्दमा लड़ा वो हुजूर की उम्मत थी। जब कोई शख्स किसी के पास जाता है, हालांकि उसको अपनी बात करनी चाहिए कि हम एक मुहिब और महबूब की मुलाकात है, तो वो अपनी कोई बात उससे सुनता है, को अपनी उसको सुनाता है, सही। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ इस उम्मत के साथ ताल्लुक़ देखिए कि रसूलुल्लाह का किस कदर मजबूत है कि अपनी औलाद की भी बात नहीं की, किस अहले बैत के किसी फ़र्द की कोई बात नहीं है, बल्कि वहाँ पे जाके अपनी उम्मत की बात की जा रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर हज़ूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानते थे कि मेरा महबूब खुश कैसे होते हैं, तो आपने एक तो नमाज का तोहफ़ा जो पहले अर्ज़ किया जा चुका है, फिर हज़ूर की उम्मत पर तौबा का दरवाज़ा खोला कि आपकी उम्मत के लोग जो गुनाह कर बैठे वो जब भी मुझसे माफ़ी मांगें, इन्नहु कान तव्वाबा, तो वो अल्लाह को तव्वाब पाएंगे, वो माफ़ करने वाला पाएंगे। तो ये हमारे लिए मेराज से ये तोहफ़े हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात लाई, एक तो ये मेराज का तोहफ़ा है, और हम इन्हीं चीज़ों से, ये देखिए इसके ज़रिए से अब्द की बात की जा रही थी, तो अल्लाह रब, ये वो नाम था जो रसूलुल्लाह ने ख़ुद पसंद फरमाया। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 70,000 हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर असरार, 70,000 रमूज़ हुज़ूर पर को अता करने के बाद पूछा कि बिमा उशर्रिफ़ु का या मोहम्मद, कि महबूब हम आपको किस नाम से मुखातिब करें। कितने नाम अता किए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, शाहिद, मुबशिर, नज़ीर, दाई इल्लल्लाह, सिराजी मुनीर, रहमतल लिल आलमीन, जिस तरह से आपने सवाल में भी कहा था, तो ये सारा कुछ अता किया है। आज आपको किस नाम से पुकारा जाए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिनिस्बती इलैक बिल उबूदिया, कि आज मुझे अपना बंदा कहकर खिताब कीजिए। अरे सुभान अल्लाह। तो ये आजिज़ी और इनकिसारी का वो मर्तबा और मकाम था कि मेरी शान ये है कि मैं अब्द हूँ, कि मैं अपने रब की अबूदियत करने वाला हूँ। ख़वातीन हज़रात, हमारी ये खुशकिस्मती, हम अपने रब का उठते बैठते ज़िंदगी की आखिरी सांस तक शुक्र भी अदा करें तो यकीन जाने इंसाफ नहीं कर सकते कि अपने महबूब की उम्मत के लिए हमें चुना गया। इससे बढ़कर खुशकिस्मती हमारी क्या एक मोमिन होने की हैसियत से हो सकती है। हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, गुफ्तगू को आगे लेकर भी बढ़ेंगे, लेकिन इस वक्त गुजारिश करते हुए नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनने की सादत हासिल करेंगे। बिस्मिल्लाह। हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है।
میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے حضور میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میرے ہیں میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میرے ہیں میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے حضور جو نام آپ کا آئے تو چوم لیتا ہوں جو نام آپ کا آئے تو چوم لیتا ہوں میں کیا بتاؤں مجھے کتنا پیار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے سبحان اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ. کیا خوبصورت آواز اور ایک سحر میں گرفتار ہم سب ہو گئے الحمدللہ. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے سرور بھائی ایک خاص تحفہ ہوتا ہے. آپ تو خود نعتیہ کلام لکھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. ہم سب الحمدللہ الحمدللہ عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، لیکن اس عشق کو الفاظ کے ذریعے بیان کرنا، لکھنا اور پھر ادا کرنا. جی ہاں، یہ بہت میں سمجھتا ہوں بلیسنگ ہے. اور میں جب طلباء کو، اسٹوڈنٹس کو پریکٹس کرواتا ہوں تو بنیادی طور پر یہی جو یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو یہ کہتا ہوں کہ آپ سب لوگ کچھ نہ کچھ سوچتے ہیں، لیکن ہر شخص جو سوچتا ہے اس کو کاغذ پہ اتارنے کی اس کے اندر قوت نہیں ہوتی. اچھا، جب آپ یہ پریکٹس کرتے ہیں جو آپ سوچ رہے ہیں اور اس کو لکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ شاعری اس سے اگلا درجہ ہے. صحیح کہ آپ نے جو مضمون یا پورا ایک واقعہ آپ کے ذہن میں ہے، لیکن آپ نے وہی کہ آپ نے دریا کو بند کرنا ہے کوزے کے اندر کہ 2 مصروں میں اس کو
جو ہے اس کا مفہوم بیان کرنا ہے شاعری کے اندر، تو شاعری بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عطا ہے. اور پھر شاعری میں بھی آپ کا ذہنی رجحان جو ہے وہ حقیقی شاعری کی طرف ہو کہ جو ہمیشہ رہے گی، جو کام آئے گی، جو اللہ اور اس کے رسول کی نسبت کے حوالے سے ہو، تو یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے اور بڑا اللہ کا شکر ہے اس میں. بالکل صحیح. آپ سے بھی ضرور بات کرتے ہوئے سر، آپ بھی نعتیہ کلام لکھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اس کو لکھنا، ہر ایک لفظ کو پھر محسوس کر کے ادا کرنا، وہ جو کیفیت ہے اس کو بیان کرتے ہوئے. اچھا، جس طرح کیونکہ سرور بھائی بھی نعت گو شاعر ہیں اور مجھے بھی اللہ نے توفیق دی ہے، یہ مالک کی طرف سے عطا ہوتی ہے نعت لکھنا خاص طور پہ. دوسری شاعری آپ دیکھیں کہ ایک غزل کی کتاب ہوتی ہے، اس میں ایک نعت یا ایک حمد ہوتی ہے، تو پوری کتاب لکھنا نعت کی یہ عطا ہے. اور اس کے لیے کوئی باقاعدہ یونیورسٹی نہیں ہوتی کہ اس میں نعت لکھنا سیکھا جائے. میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو ان پڑھ ہیں لیکن وہ نعت لکھتی ہیں، ان کو عطا ہے اللہ کی طرف سے. تو یہ بہت بڑا تحفہ ہے اللہ کی طرف سے جو کوئی نعت لکھنے. جیسے میری پوری فیملی میں ایک ڈاکٹر ہے میرے بھائی، ایک انجینئر ہے، ایک پروفیسر ہے، کالج چلاتے ہیں، لیکن وہ نعت نہیں لکھ سکتے. بالکل ٹھیک. مجھ سے بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں. یہ مالک کی عطا ہے، کیونکہ ایک تو مجھے وراثت میں بھی ملی ہے. میرے والد صاحب جو تھے وہ بھی شاعر تھے، بالکل ایسے تصوف پہ انہوں نے کتابیں لکھی ہیں. تو یہ اللہ کی عطا خاص کرم ہے، یہ خاص کرم. بالکل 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 ایسے ہی. جی، یہ جو خیال آتے ہیں یہ بھی غیب سے آتے ہیں. غیب سے، ہاں. مرزا غالب نے کہا تھا آتے ہیں غیب سے خیالی، آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش. ارے واہ واہ. کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ساری چیزیں. بالکل. صاحب میں آپ سے گفتگو کو آگے لے کر بڑھتے ہوئے شب معراج کی بابرکت رات اور اس سے ایک مومن ہونے کی حیثیت سے ہم کیا کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں کہ اپنی رب کے ساتھ رابطے کو، اور انسان چھوٹے بڑے پیمانے پہ خطا کا پتلا ہے، چھوٹے بڑے پیمانے پہ غلطیاں ہو جاتی ہیں، گناہ بھی ہو جاتی ہیں، لیکن ہم اپنے رب کے ساتھ رابطے کو کیسے مضبوط بنا سکتے ہیں؟ دیکھیے، جو معراج ہے مسلمان کو تو یہ کہا گیا کہ الصلاۃ معراج المومنین، مومن کی معراج نماز ہے. یعنی یہ رب جو ہے یہ انسان کو اللہ کی ذات کے ساتھ ملا دیتا ہے، اور یہ تو یہ انسان کو اللہ کی ذات کے ساتھ ملاتا ہے اور انسان کی سوچ کو بلند کرتا ہے. انسان کی فکر جو ہے وہ انسان رہتا تو زمین پہ ہے، لیکن اللہ نے اسے یہ شرف بخشا ہے سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض. اور حضرت اقبال نے بھی اسی طرف اشارہ فرمایا تھا. آپ فرماتے ہیں کہ جو انسان ہے، انسان زمینی تو ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اس کائنات کو تسخیر کرنے کے لیے، معراج جو ہے یہ تسخیر کائنات بھی ہے، اور دنیا میں اس کائنات میں تحقیق، ریسرچ کرنا بھی یہ بندہ مومن کے لیے ضروری ہے. ٹھیک. میں نے پہلے آیت پیش کی. دیکھیے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا جب آخری وقت تھا تو آپ نے فرمایا کہ میری چارپائی اٹھائی جائے اور اس کو صحن میں جا کے رکھ دیں. تو پوچھا گیا کہ کس لیے؟ آپ نے فرمایا کہ میں دنیا سے جاتے ہوئے بھی رب کی قدرتوں کا مشاہدہ کرنا چاہتا ہوں. تو یہ کائنات جو ہے یہ ہمارے لیے اس کو مسخر کرنا، اس میں تحقیقات کرنا، اور رب کریم کی ذات والا صفات کے ساتھ تو یہ چیزیں ہمیں ملاتی ہیں، لیکن اس کائنات کے راز پانا، کیونکہ یہ معراج جو ہے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے راز پائے تھے. کتب میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج سے واپس تشریف لائے تو آپ کے جسم کی خوشبو بدل گئی تھی، وہ جو پہلے تھی وہ نہیں رہی تھی. تو ہم اس معراج کے ذریعے سے ہم تک یہ پیغام پہنچتا ہے کہ ہم نماز کے ذریعے، ذکر کے ذریعے، توبہ کے ذریعے اللہ رب العزت کا قرب پا سکتے ہیں اور اس کائنات کو تسخیر کر سکتے ہیں، اپنی سوچ اور اپنی فکر کو بھی اسی طرح سے بلند کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. خواتین حضرات، سرور بھائی آپ سے بھی میں ضرور اس پہ بات کرنا چاہوں گی، لیکن اس سے پہلے کلام کی درخواست کرتے ہوئے اس کے بعد وقفے کی طرف بڑھیں گے، اس کے بعد واپس آئیں گے تو گفتگو کا سلسلہ آگے لے کر بڑھیں گے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سننے کی سعادت حاصل کریں گے. حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کا کلام ہے اور اس پہ تضمین کے 2-3 اشعار. کروں اس بات پر میں شکر جتنا بھی بہت ہے کم، نہ دکھ تھا یاد
کوئی اور نہ تھا دل کو کوئی بھی غم، کسی نے رکھ دیا ہو جیسے میرے زخم پر مرہم، نمی دانم چے منزل بود شب جائے کہ من بودم، بہر سورج سے بسمل بود شب جائے کہ من بودم، نمی دانم چے منزل بود شب جائے کہ من بودم، کشش ہے چاند میں ایسی نہ بھاتے ہیں کوئی تارے، ہنسی چہروں سے بڑھ کر جن کے تلوے بھی لگیں پیارے، جمال ناز کا جن کے برے دم نازنی سارے، پری پہ کر نگارے سر وقت لالا رخسارے، سراپا آفت دل بود شب جائے کہ من بودم، نمی دانم چے منزل بود شب جائے کہ من بودم، کٹی تھی مدتوں کے بعد کہنے کو شب ہجراں، وہ تھے مسند نشیں ہر چند اپنی شان کے شایاں، مگر محفل میں کب تھا کوئی میرے حال کا پرساں، رقیباں گوش بر آواز اودر ناز و من ترساں، سخن گفتن چے مشکل بود شب جائے کہ من بودم، نمی دانم چے منزل بود شب جائے کہ من بودم، چٹانیں چیر کر جیسے نکلتا ہے گلے خود رو، پڑے مجھ پر بھی اس کا کاش کوئی ایک ہی پر تو، اسی جلوے کی خاطر مانی سرور منتیں سو سو، خدا خود میرے مجلس بود اندر لا مکان خسرو، محمد شمع محفل بود شب جائے کہ من بودم۔
ख़वातीन हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं और किचन सेगमेंट में शेफ़ नाजिश ने जो है हलवा भी बनाया है, पुलाव भी बनाया, लेकिन चूँकि हलवे का ज़िक्र मीठे का बहुत ज़रूरी है, बताइएगा इसकी रेसिपी। अच्छा सुंदर जी, मैंने एक कप मैंने आधा कप मैंने कढ़ाई के अंदर डाला घी के बाद मैंने उसके अंदर 1 कप 2 कप सूजी, 3 कप चीनी और 4 कप पानी। ठीक है, करना क्या आपने, ये रेशो है 1 2 3 की ना। मैंने सूजी और घी को अच्छी तरह भून के मैंने शीरा अलहदा से बनाया, चीनी और पानी का, उसको अंदर ऐड किया और उसको थोड़ा सा कुक करके थोड़ा दम दे दिया। दम से पहले मैंने इसके ऊपर नट्स वगैरह ऐड किए और मैंने इसको सर्व कर दिया। जैसे सूजी फूल गई तो मैंने सर्व कर दिया। बिल्कुल सही। और आप देख सकते हैं ख़वातीन हज़रात, इसकी जो प्रेजेंटेशन है देखने में भी और यकीनन टेस्ट करने में भी ये उम्दा होगा। जीती रहिए, खुश रहिए। ख़वातीन हज़रात, हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर पीर सैयद ज़ियाउल हसनैन शाह साहब मौजूद हैं, मोहम्मद रफ़ीक ज़िया कादरी भाई मौजूद हैं, डॉक्टर सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। और मैं रफ़ीक भाई से गुजारिश करते हुए, चूँकि ये बाबरकत महफ़िल का पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क वीकेंड एट होम में ख़ास तौर पे एहतमाम किया गया है, तो नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनने की हम सादत हासिल करें। बिस्मिल्लाह। मैं अपनी लिखी हुई एक नई नात के चंद अशआर। ये माइक आपका। दिल जो टूटा हुजूर याद आए, दिल जो टूटा हुजूर याद आए, अश्क निकला हुजूर याद आए, दिल जो टूटा। कौन हर बार बरऊं रखता है, कौन हर बार बरऊं रखता है, जब सोचा हुजूर याद आए, जब सोचा हुजूर याद आए, सोच कर ये कि मैं अकेला हूँ, सोच कर ये कि मैं अकेला हूँ, मैं जो रोया हुजूर याद आए, मैं जो रोया वो खुदा के करीब है उतना, वो खुदा के, शेर को दोबारा लेना आपने, वो खुदा के करीब है उतना, जिसको जितना हुजूर याद आए, दिल जो टूटा हुजूर
جزاک اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی صحت عطا فرمائے۔ یہ جو عاجزی اور انکساری کلام پیش کرتے ہوئے اور کلام پیش کرنا خواتین و حضرات، اور اس کلام کے ذریعے اپنی محبت اور قربت ظاہر کرنا، یہ بھی بڑا کرم ہوتا ہے کچھ خاص لوگوں پہ۔ جیتے رہیے جی، بہت شکریہ۔ خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہے کہ پروگرام کے آغاز سے یہ خاص نشست کا اہتمام کیا گیا ہے۔ ہم شب معراج کی فضیلت اور اس پہ مزید روشنی ڈالنے کے لیے ہمارے جو معزز مہمان ہیں وہ موجود ہیں۔ سر، اس پہ ضرور بات کرتے ہوئے کہ شب معراج کی جو بابرکت رات ہے، نعمتوں رحمتوں والی برکتوں والی رات ہے، اس کا جو آغاز تھا سفر کا، اس پہ بات کرتے ہوئے۔ جی، اس کا جو آغاز تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جب جبریل امین حاضر ہوئے، چونکہ یہ وہ خاص جگہ تھی جہاں پہ اس خوبصورت سفر کی ابتدا ہو رہی تھی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب جبریل امین حاضر ہوئے اور آ کے رب کریم کا یہ پیغام پہنچایا، تو ہم شاید نہیں کیفیت کو سمجھ سکیں گے کہ جس ذات سے ملنے کے لیے ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اس کی بارگاہ میں کچھ لمحے ہی گزار لے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیا ہوگی کہ میں اب اپنے رب کی بارگاہ میں پیش ہو رہا ہوں اور حریم قدس میں جو اللہ کے انوار ہیں اس کو حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہوں، تو آپ کو کتنی فرحت محسوس ہوئی ہوگی۔ تو وہاں سے حضرت ام ہانی کے گھر میں روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ موجود تھے، جبریل امین آپ کے لیے براق لے کے آئے اور حضور اس پہ سوار ہوئے، اور یہ معراج کا پہلا حصہ ہے۔ جیسا کہ قرآن میں ہے کہ من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا۔ ہم نے پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندہ خاص کو لے گئی مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کی طرف، جس کے ارد گرد ہم نے برکت کو رکھا ہے، اور لنریہ من آیاتنا، تاکہ ہم آپ کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ تو وہ نشانیاں کیا ہیں، یہ جو راز ہیں یہ حضور جانتے ہیں، یہ رب کریم کی ذات جانتی ہے۔ لیکن جب یہاں پہ مسجد اقصیٰ میں پہنچتے ہیں تو وہاں جو منظر تھا، دیکھیے وہ منظر جو تھا اس نے صدیوں انتظار کیا، ہزاروں لاکھوں سال کا سفر تھا، چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت جب انبیاء سے اللہ نے عہد لیا تھا، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، جسے ہم روض میثاق کہتے ہیں، کہ جب میرا محبوب اس کائنات میں آئے تو لِتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ بِهِ، میرے محبوب کی تم نے ان پر ایمان لانا ہے اور ان کی مدد کرنی ہے۔ 1,24,000 نبی انتظار کرتے رہے رسول اللہ کی آمد کا، لیکن آج وہ حسین لمحہ جو تھا وہ آن پہنچا تھا۔ تو جب حضور مسجد اقصیٰ میں پہنچتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ مصلی امامت خالی تھا، حالانکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مسجد تھی، ان کو وہاں کھڑا ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ خالی تھا۔ تو حضرت جبریل نے حضور کا دست اقدس تھاما اور آپ کو مصلی امامت پہ کھڑا کر دیا، اور یہ اعلان تھا کہ امام الانبیاء کی ذات در حقیقت محمد الرسول اللہ کی ذات ہے۔ اور اس مسجد میں، مسجد اقصیٰ میں، جس مسجد کے ساتھ ہمارا قلبی تعلق بھی ہے، بلکہ ہمارا تو ارض فلسطین کے ساتھ بھی تعلق ہے، اور یہ قلبی لگاؤ کی وجوہات بہت ساری ہیں کہ ہم اس ارض سے، اس زمین سے اور اس کے ایک ایک ذرے سے محبت کرتے ہیں، کہ اور حضور کے قدم بھی چومیں اس سرزمین میں، اور انبیاء کا مرکز رہی۔ تو وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پہنچے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو گئے، انہوں نے وہاں پر حضور اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، حضور کی تعریفیں کی۔ تو یہ جو معراج کا جو پہلا حصہ تھا یہ بڑا ہی والہانہ محبت سے لبریز، اور اس میں دیکھیے صرف رسول اللہ کی معراج ہی نہیں ہو رہی، آج انبیاء کو بھی معراج عطا کی جا رہی ہے کہ وہ جس کے پیچھے کھڑے ہیں وہ ذات کتنی بلند ذات ہے، جو ان کا جو امام ہے وہ محمد رسول اللہ کی ذات والا صفات ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سر بھائی اس بات کو ہی آگے لے کر بڑھتے ہوئے، معراج کے بعد ایک تو نماز کا تو تحفہ ملا الحمدللہ، پھر معراج کے بعد واقعے کو بیان کرتے ہیں۔
جی ہاں، ایک پہلو شاید میں سمجھتا ہوں کہ معراج پاک پر جب گفتگو ہو رہی ہو اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر نہ ہو تو یہ کہیں اس میں لگتا ہے کہ ایک پہلو رہ گیا ہے. تو ابھی جیسے ڈاکٹر صاحب بیان فرما رہے تھے اور وہاں سے پھر آپ کا آسمانوں کی طرف تشریف لے جانا اور وہاں پر بھی مختلف آسمانوں پہ مختلف انبیاء سے جو ملاقات ہے وہ بھی ایک بہت دلچسپ پہلو ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اور اس میں وہ جو جلیل القدر انبیاء کرام ہیں جس میں حضرت آدم علیہ السلام ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام ہیں، حضرت ادریس علیہ السلام ہیں، ہارون علیہ السلام ہیں، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. یہ جو مختلف مدارج میں انبیاء سے جو ملاقات ہے آسمانوں کے اوپر، یہ بھی اس کا ایک بہت اہم پہلو ہے. اور پھر جب نماز کا تحفہ، اب آپ کو پتہ ہے کہ 50 نمازیں جو ہیں وہ عطا ہوئی تھیں، اور پھر موسیٰ علیہ السلام جو ہیں انہوں نے کہا کہ یہ میری امت جو ہے اس کے ساتھ میں اگر تقابل کروں تو یہ مشکل ہو جائے گا. اور پھر وہ 9 دفعہ رسول کریم کا اللہ کی بارگاہ میں جو ہے وہ حاضر ہونا اور پھر اس میں تخفیف ہوتے چلے جانا نمازوں میں، وہ بھی اس کا بڑا اہم پہلو ہے. اور وہ جو التجا تھی اللہ کی بارگاہ میں اس کے دیدار کی، مفسرین کہتے ہیں کہ اس دیدار کی، اس التجا کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، وہ جو 9 بار اللہ کے جلووں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہنچے، تو ان جلووں کی جو تابش تھی، اس کی جو روشنائی تھی، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تک اس وقت جو ہے وہ ان کو عطا ہوئی جو انہوں نے التجا اس وقت فرمائی تھی. پھر جب واپس آتے ہیں تو جب یہ بات جو ہے وہ کفار تک پہنچتی ہے تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ایک ایسا ہمارے ہاتھ، ایسی بات ہمارے ہاتھ آ گئی ہے کہ جس میں کوئی بھی عقل و شعور رکھنے والا جو انسان ہے وہ اس پہ یقین ہی نہیں کر سکتا. تو وہ اکٹھے ہو کر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے، اور ان تک ابھی یہ خبر نہیں پہنچی تھی، اور انہوں نے آ کر کہا کہ جناب آج تو ایسی بات ہوئی ہے کہ جس کو ہم آپ کو سنائیں گے تو کوئی بھی عقل رکھنے والا بندہ اس کو تسلیم ہی نہیں کر سکتا. تو جب انہوں نے ذکر کیا کہ جی آپ کے نبی نے یہ کہا ہے کہ میں آج جو ہے وہ اقصیٰ اور پھر وہاں سے عرش اولا بیت الحرام سے اتنا سفر اور پھر اس کے بعد آسمانوں کی سیر اور پھر واپسی، اور یہ سارا کچھ رات کے اندر ہی ہو گیا، تو آپ نے کہا کہ یہ بات جو ہے وہ رسول اللہ نے فرمائی ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی انہوں نے کہی. تو انہوں نے کہا کہ میں پھر اس کی تصدیق کرتا ہوں، اگر انہوں نے فرمایا ہے تو یہ حق فرمایا اور سچ فرمایا. اور پھر صدیق اکبر کا لقب آپ کو دیکھیں صداقت کی بنیاد پر کہ جو بات حضور نے فرمائی ہے اس پر یقین جو ہے وہ صدیق اکبر جیسا ہوگا تو تب ایمان کی کاملیت جو ہے وہ اس درجے میں ہوگی. اچھا، کفار نے اپنے اپنے درجے میں اپنی اپنی عقل سے اپنی اپنی اس جو ان کی ذہنی بساط تھی اس کے مطابق سوال بھی کیے. معراج کے اوپر بہت سارے سوالات جو ہیں اس زمانے میں بھی ہوئے. انہوں نے کہا اچھا اگر آپ یہاں سے واپس آئے ہیں اگر تو یہ بتائیں کہ ہمارے کچھ قافلے تجارت کے گئے ہوئے ہیں، تو اگر تو آپ وہاں سے آئے ہیں اور رستے میں آپ نے کیا ان کو دیکھا ہے؟ تو حضور نے 3 مقامات کا یہاں پر اشارہ فرمایا، اور ان 3 مقامات کے اشارے سے ہی اس بات کی حقانیت جو ہے اس پہ کوئی دوسری رائے جو ہے وہ نہیں رہتی. انہوں نے کہا، آپ نے فرمایا کہ ایک آپ کا قافلہ جو ہے وہ اس کو میں نے دیکھا ہے روحہ کے مقام پر، اور وہ لوگ جو ہیں اپنے قافلے میں اب تک اتنے دیر میں وہ واپس پہنچ جائیں گے. دوسرا آپ کا جو قافلہ ہے وہ ذی فجا کے مقام پر ہے، اور اس کے اونٹ نے 2 دوست ایک اونٹ کے اوپر سوار تھے، اور انہوں اس اونٹ کی نظر جو ہے وہ میرے براق پر پڑی واپس آتے ہوئے، تو اس کو دیکھ کر بدک گیا، اور وہ دونوں دوست جو تھے وہ اونٹ سے گرے ہیں، اس میں سے ایک کا ہاتھ جو ہے وہ فریکچر ہو گیا ہے. تو اس کی تصدیق بھی آپ کر لیجئے. یہ بھی واپس آ رہے ہیں قافلے ابھی. صحیح. اور اس کے بعد تیسرا آپ نے فرمایا کہ تلوین کے مقام پر ہے جو آپ کا تیسرا قافلہ ہے، اس کو بھی میں نے دیکھا ہے، اور اس میں ایک بھورے رنگ کا اونٹ ہے، اس کے اوپر 2 جو سامان کی بوریاں ہیں وہ لدی ہوئی ہیں، اور وہ دھاری دار چادر ان کے اوپر ڈالی ہوئی ہے. ان بوریوں کا کلر جو ہے وہ کس طرح کا ہے. تو یہ اس طرح کی تصدیق جو ہے وہ خود زبان رسالت سے آپ نے اس کی فرمائی، اور اس کی تصدیق قافلوں کے آنے کے بعد اس کا ہاتھ بھی جو ہے وہ ڈیمیج تھا، اور وہ قافلے انہوں نے بتایا کہ ہم اس وقت تک وہاں پر تھے. تو یہ معراج پر جانا اور اس کا واپس آنا، یہ ساری کی ساری سبحان الذی جو ہے اس کے دائرے میں کہ اللہ کی شان ہے، اس کی قدرت ہے، اس کی یہ جو قدرت کا اظہار ہے کہ اس نے اپنے بندے کو اپنی نشانیاں بھی دکھائیں، اور اس کے بعد کائنات میں یہ بھی دکھایا کہ میں ہر چیز پر قادر ہوں، میں وقت کو بھی روک سکتا ہوں کہ وقت بھی میرا پیدا کردہ ہے تو جب میں چاہوں. اور اس طرح کے واقعات اور بھی آپ کو تاریخ میں سیرت میں ملتے ہیں
جس میں اصحاب کہف کا واقعہ ہے، کتنے عرصے تک وہ، اب اللہ جس کام کو کرنا چاہے اس کو نہ ہماری عقل سمجھ سکتی ہے، نہ ہمارے شعور میں آ سکتا ہے، اور نہ ہی ہم اپنی عقل اور شعور سے اس کو، حواس خمسہ سے اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ بالکل بالکل خواتین حضرات، وقت کا مجھے کہا جا رہا ہے اختتام کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں، لیکن پیغام کی طرف بڑھتے ہوئے سر۔ معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو پیغام ہے وہ اس امت کے لیے عروج کا پیغام ہے کہ اگر تم اپنے رب کی طرف رجوع کرنا چاہتے ہو تو یہ کائنات کی جو بے کراں وسعتیں ہیں یہ تمہارے لیے کم ہے، اللہ نے ہر چیز تمہارے لیے مسخر کی ہے، اور انسان کو یہ شرف بخشا ہے اور اس کو اتنی طاقت دی گئی ہے کہ وہ عروج اور معراج پہ پہنچ سکتا ہے۔ سر بابا میں تو پیغام علامہ کے اس شعر میں جو ہے وہ سنانا چاہوں گا، اور اس میں عروج کی، عظمت کی، بلندی کی، بشریت کی، ابدیت کی اور عبودیت کی تمام تر جہتوں کو جب ہم بات کر رہے تھے شاعری کی، تو اس میں انہوں نے ایک شعر کے اندر معراج کو اور اس کی مقصدیت کو اور اس کے مقام و مرتبے کو بند کر دیا ہے کہ سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے، سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں۔ یہ ساری کی ساری کائنات جو ہے وہ اللہ نے بشر کے لیے پیدا کی ہے اور اس کے زیر سایہ کر دی ہے، اور جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے، مطلب تو زمین کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے۔ اللہ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور کائنات کی ہر شے کو انسان کے تابع بنا دیا ہے اور انسان کے لیے پیدا کیا، انسان کو اپنے لیے پیدا کیا ہے۔ یہ پیغام ہے کہ اس کو یہ ضرور سمجھنا چاہیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جے بھائی پیغام۔ دیکھیں بہت بڑی بات ہے کہ نماز جو ہے وہ مومن کی معراج ہے، سبحان اللہ۔ تو ہمیں نماز کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے۔ بالکل۔ خواتین حضرات اپنے معزز مہمانوں کا کھڑے ہو کے شکریہ ادا کرتے ہوئے، مہمان باعث رحمت ہوتے ہیں اور یہ تو ہمارے پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی فیملی کا حصہ، ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بہت شکریہ شیف نازش کا شکریہ ادا کرتے ہوئے، خواتین حضرات آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے، زندگی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ایک ایسا تحفہ ہے، ایک ایسی نعمت ہے کہ جتنا ہو سکے خواتین حضرات خوشیاں بانٹیں۔ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں، حقوق العباد کو پورا کرنے کا جو یہ فرض ہے، جو ذمہ داری ہے، اس کو نبھانے کی اپنی اس پوری زندگی میں ضرور کوشش کیجیے۔ اپنے رب کے ساتھ رابطے کو مضبوط بنانے کے لیے جو کچھ ہو سکتا ہے ایک مومن ہونے کی حیثیت سے، الحمدللہ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ضرور کیجیے۔ زندگی رہی میرے رب کی رضا رہی اور اللہ کا حکم ہو تو انشاءاللہ کل کے پروگرام میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی۔ اپنے رب کی دی گئی نعمتوں، رحمتوں، برکتوں کا ہر لمحہ، ہر گھڑی شکر ادا کر کے زندگی گزاریے، کیونکہ میرے رب کو شکر گزاری پسند ہے۔ ہماری طرف سے خدا حافظ، لیکن جانے سے پہلے سرور بھائی سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سننے کی سعادت حاصل کرتے ہوئے بسم اللہ۔ فرمائش بھی ہے اور موضوع بھی ہے تو میں وہی چند اشعار عرض کر دیتا ہوں۔ حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش معلا، کہاں ہے عرش معلا، حضور جانتے ہیں انہیں خبر ہے کہیں سے پڑھو درود ان پر، تمام دہر کا نقشہ، تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں۔ پہنچ کے سدرا پہ روح الامین یہ کہنے لگے یہاں سے آگے
یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں. بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ، ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. بولا بھی سکتے ہیں وہ اور آ بھی سکتے ہیں. یہ دوریوں کو مٹانا، یہ دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں. کہیں گے خلد میں سرور نبی کے دیوانے، کہیں گے خلد میں سرور نبی کے دیوانے. ذرا وہ نعت سنانا، ذرا وہ نعت سنانا حضور جانتے ہیں. ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. یہاں سے آگے کا رستہ